الرحيم اللهم اغفر لوالديك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن حتى تسكنه أرضك طمأنينة وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد واجعل فرج آل محمد نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری پھر بھی جدائے علی امام حق بلند کر کے بولے حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت دشمنہ تلانت اہل بیت منکرہ تلانت صلوات پہ جی آل محمد کی ذات پہ چار سطران تو موکڑی دغاز ہے پاک بی بی سیدہ بی سیدہ کہ جب بھی لب کھولے ہیں سیدہ تیری مدحت کے لیے کہ جب بھی لب کھولے ہیں سیدہ تیری مدحت کے لیے یوں لگا ہے بیٹھا ہوں قرآن کی تلاوت کے لیے یوں لگا ہوں بیٹھا ہوں قرآن کی تلاوت کے لیے اور جن زمینوں پہ قدم رکھے تھے تو نے ابھی بھی وہ زمینیں بھی اٹھا لی گئی جنت کے لیے ہاتھ بلند کر بولو حیدری صلوات اچھی آواز دینا تاکہ کسی کو دعویٰ سکتا سیدہ ربوبیت کی ایسی کتاب ہے جو مصطفیٰ کے واسطے پڑھنا ثواب ہے سیدہ ربوبیت کی ایسی کتاب ہے ہاں جو مصطفیٰ کے واسطے پڑھنا ثواب ہے سیدہ ربوبیت کی ایسی کتاب ہے جو مصطفیٰ کے واسطے پڑھنا ثواب ہے کہ زہرا کے دشمنوں کو مٹی پڑھنا ثواب ہے ہاتھ بلند کر بولو ہے دری یہ خاکر نمک بطول کا کر دے حلال جو خاکر نمک بطول کا کر دے پڑھنا ثواب ہے سیدہ ربوبیت کی ایسی کتاب ہے جو مصطفیٰ کے واسطے پڑھنا ثواب ہے کہ باغِ فدق کو لو جو مصطفیٰ کے واسطے
पे पढ़ना सवाब है। सैयदार भूमियत की ऐसी किताब है, हाँ, जो मुस्तफा के वास्ते पढ़ना और मुसीबत भी बड़ी थी। अब आज किस तरह से ये सहने फातमी हुआ, किसकी लगी नजर के ये गर मातमी हुआ। पर्दा पे अल्लाह की नजर में अली को और मस्जिद में सादात तक रुबत छा गई, ओ गिने आसरत रे बर जाया दा बिकोल हसनैन दे आ गई, गिने आसरत रे बर जाया दा बिकोल हसनैन दे आ गई। बिबिया दी में कुएल मावाला ओ आसना देवे कुफे दी बदल फिदा गई, ओ हालात कोनो मालूम हुंदे साढ़े उजड़न दी रुत। अल्लाह लानत अल्लाह।